अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ लोग जहाँ भी जाते हैं लोग खुद बखुद उनकी तरफ मुतवज्जो हो जाते हैं। ना वो किसी पर जादू करते हैं, ना ही कोई खास चालाकी दिखाते हैं, फिर भी उनकी शख्सियत में एक अलग कशिश होती है। आखिर ऐसा क्यों होता है? ये सब इंसानी नफ्सियात के चंद असूलों पर मबनी है जो लाशऊरी तौर पर लोगों को किसी की तरफ खींचते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि लोग आपसे बात करना पसंद करें, आपकी कंपनी एंजॉय करें और कुदरती तौर पर आपकी तरफ माइल हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको 5 ऐसी नफ्सियाती ट्रिक्स बताऊंगा जो आपको दूसरों के लिए पुरकशिश बना सकती हैं, बगैर किसी जबरदस्ती या मसनूई कोशिश के। ये ट्रिक्स न सिर्फ आपकी शख्सियत को दिलकश बनाएंगी, बल्कि दूसरों के दिल में आपकी इज्जत और मकाम भी बढ़ाएंगी। अगर आप अपनी मौजूदगी को मजीद मौसर बनाना चाहते हैं तो इन नफ्सियाती असूलों को समझना जरूरी है। तो आइए इन ताकतवर नफ्सियाती हिकमत अमलियों को तफसील से जानते हैं, ताकि आप भी कुदरती तौर पर दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जो कर सकें। नंबर 1, दूसरों को खास महसूस करवाने की ताकत। क्या आपने कभी गौर किया कि हमें वो लोग ज्यादा पसंद आते हैं जो हमारी बात सुनते हैं, हमारी राय को अहमियत देते हैं और हमें खास महसूस करवाते हैं? ये इंसानी नफ्सियात का एक ताकतवर असूल है। लोग हमेशा उन अफराद की तरफ मुतवज्जो होते हैं जो उन्हें इज्जत देते हैं, उनकी बातों को गौर से सुनते हैं और उनके ख्यालात की कदर करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी तरफ खिंचे चले आए, तो सबसे पहले उन्हें ये एहसास दिलाएं कि वो आपके लिए अहम है। जब कोई आपसे बात कर रहा हो तो उनकी बात पर मुकम्मल तवज्जो दें, बीच में फोन ना देखें और मैं सर हिलाने के बजाय उनकी बातों में हकीकी दिलचस्पी लें। अपने तासुरात से ज़ाहिर करें कि आप उनकी गुफ्तगू को समझ रहे हैं। कभी कभार उनके अल्फाज को दोहराना, सर हिलाना या हल्की मुस्कुराहट देना उन्हें मजीद पुरएतमाद महसूस करवाता है। इसके अलावा जब किसी से बात करें तो उनका नाम लेकर मुखातिब करें। ये एक छोटा सा अमल है, लेकिन किसी को खास महसूस करवाने में बहुत मौसर है। जब आप दूसरों की कहानियों, ख्यालात और जज्बात को अहमियत देंगे तो वो लाशऊरी तौर पर आपको पसंद करने लगेंगे और आपकी सोबत में खुशी महसूस करेंगे। याद रखें, लोग हमेशा उस आदमी को याद रखते हैं जो उन्हें खास महसूस करवाता है। अगर आप लोगों को इज्जत देंगे, उनके जज्बात की कदर करेंगे, तो वो भी आपकी तरफ मुतवज्जो होंगे और आपकी कंपनी को पसंद करेंगे। नंबर 2, मुस्कुराहट और मुस्बत बॉडी लैंग्वेज। हम फितरी तौर पर उन लोगों की तरफ मुतवज्जो होते हैं जो खुश मिजाज, पुरएतमाद और मुस्बत तवानाई रखते हैं। एक खुली, दोस्ताना और मुस्बत बॉडी लैंग्वेज दूसरों को यह एहसास दिलाती है कि आप अप्रोचेबल हैं, यानी आपसे बात करना आसान और खुशगवार होगा। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी तरफ माइल हों तो अपनी बॉडी लैंग्वेज पर तवज्जो दें। जब आप किसी से बात करें तो चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट रखें, आंखों में इत्मीनान हो और आपकी हरकत नरम और खुशगवार हो। हाथ बांध कर या झुक कर खड़े होने के बजाय अपनी बॉडी लैंग्वेज को मुतहरिक और खुला रखें। लोग ऐसे अफराद को ज्यादा पसंद करते हैं जो गुफ्तगू के दौरान उनसे आंखों में आंखें डालकर बात करें और अपने तासुरात के जरिए दिलचस्पी का इजहार करें। मिसाल के तौर पर जब आप किसी से मिलें तो उनका नाम लेकर मुखातिब करें, हल्की सी मुस्कुराहट दें और अगर मौका मुनासिब हो तो थोड़ा सा झुककर गर्मजोशी से हाथ मिलाएं। ये छोटे छोटे इशारे दूसरे शख्स के लाशऊर में आपके लिए मुस्बत तासुर पैदा करते हैं, जिसकी वजह से वो आपकी तरफ ज्यादा माइल होता है। याद रखें, मुस्कुराहट एक ऐसी जबान है जिसे हर कोई समझता है। अगर आप अपनी बॉडी लैंग्वेज को पुरकशिश, खुशगवार और मुस्बत रखेंगे तो लोग आपकी कंपनी को ज्यादा पसंद करेंगे और कुदरती तौर पर आपकी तरफ मुतवज्जो होंगे। नंबर 3, पुरइसरारियत और तजस्सुस पैदा करें। इंसानी दिमाग फितरी तौर पर उन चीजों की तरफ ज्यादा मुतवज्जो होता है जो मुकम्मल तौर पर वाज़ेह न हो। यही वजह है कि फिल्मों में मुअम्मा रखने के किरदार या कहानियां ज्यादा पुरकशिश लगती हैं। अगर आप खुद को मुकम्मल तौर पर ना खोलें और अपनी शख्सियत में हल्की सी पुरइसरारियत रखें तो लोग खुद बखुद आपके बारे में मजीद जानने में दिलचस्पी लेने लगेंगे। मिसाल के तौर पर अगर कोई पूछे कि आपका वीकेंड कैसा गुजरा, तो बजाय उसके कि आप हर तफसील फौरन बता दें, कुछ ऐसा जवाब दें, बहुत मजे का था, कुछ नया सीखा, लेकिन फिर कभी तफसील से बताऊंगा। इस तरह सामने वाले के ज़हन में तजस्सुस पैदा होगा
اور وہ آپ میں مزید دلچسپی لے گا۔ یہی اصول سوشل میڈیا پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ اگر آپ ہر چیز کھل کر بتانے کے بجائے تھوڑا سا رازدارانہ انداز اپنائیں تو لوگ زیادہ متوجہ ہوں گے۔ یاد رکھیں، بہت زیادہ پراسرار بننا بعض اوقات عجیب بھی لگ سکتا ہے۔ آپ کی گفتگو میں ایسے پہلو ہونے چاہیے جو لوگوں کو آپ کے بارے میں متجسس کریں، لیکن اتنا بھی نہیں کہ وہ آپ کو سمجھنے میں مشکل محسوس کریں۔ ایک دلچسپ اور پراسرار شخصیت لوگوں کو آپ کے قریب لاتی ہے، کیونکہ تجسس ایک طاقتور نفسیاتی عنصر ہے۔ اگر آپ اپنی شخصیت اور باتوں میں تھوڑا سا رازدارانہ انداز اپنائیں تو لوگ قدرتی طور پر آپ میں زیادہ دلچسپی لینے لگیں گے۔ نمبر 4، اپنے جذبات خود اعتمادی پر کنٹرول رکھیں۔ وہ لوگ جو اپنی جذباتی کیفیت پر قابو رکھتے ہیں اور خود اعتماد ہوتے ہیں، ہمیشہ دوسروں کے لیے زیادہ پرکشش نظر آتے ہیں۔ اگر آپ جلدی گھبرا جاتے ہیں، غیر یقینی محسوس کرتے ہیں یا ہر وقت دوسروں کی منظوری کے محتاج رہتے ہیں تو لوگ آپ سے متاثر نہیں ہوں گے۔ لیکن اگر آپ اپنی ذات میں سکون رکھتے ہیں اور خود پر بھروسہ کرتے ہیں تو دوسرے خود بخود آپ کی طرف متوجہ ہوں گے۔ خود اعتمادی کا مطلب ہرگز غرور نہیں، بلکہ یہ جاننا ہے کہ آپ کی رائے، خیالات اور جذبات کی اہمیت ہے۔ جب آپ اپنی قدر کو پہچانتے ہیں تو لوگ بھی آپ کی عزت کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ دوسروں کی آراء سنیں، لیکن ہر وقت ان کے مطابق خود کو نہ ڈھالیں۔ جو لوگ اپنی شخصیت میں مضبوط ہوتے ہیں وہ دوسروں کے لیے پرکشش مقناطیس کی مانند ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر، اگر کسی محفل میں لوگ آپ کو زیادہ توجہ نہیں دے رہے تو گھبرانے یا خود کو غیر ضروری محسوس کرنے کے بجائے پر اعتماد اور آرام دہ رہیں۔ اپنی جگہ سکون سے قائم رکھیں، زبردستی توجہ حاصل کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اپنے الفاظ اور موجودگی سے خود کو ثابت کریں۔ لوگ ہمیشہ ان لوگوں کو پسند کرتے ہیں جو اپنی شخصیت میں مضبوط ہوتے ہیں اور کسی کے پیچھے بھاگنے کے بجائے اپنی جگہ خود بناتے ہیں۔ یاد رکھیں، خود اعتمادی ایک ایسی خوبی ہے جو دوسروں کو لاشعوری طور پر آپ کی طرف کھینچتی ہے۔ جب آپ اپنے جذبات اور رویے پر کنٹرول رکھیں گے تو آپ کی موجودگی قدرتی طور پر زیادہ متاثر کن اور دلکش محسوس ہوگی۔ نمبر 5، مشترکہ دلچسپیاں اور سرگرمیاں تلاش کریں۔ انسانی فطرت ہے کہ ہم ان کی طرف زیادہ متوجہ ہوتے ہیں جو ہماری پسند اور دلچسپیوں کو سمجھتے ہیں۔ اگر آپ کسی کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے ہیں تو اس کی دلچسپیوں میں حقیقی دلچسپی لینا سیکھیں۔ یہ نہ صرف آپ کو شخص کے قریب کرے گا بلکہ آپ کے درمیان ایک قدرتی ہم آہنگی بھی پیدا کرے گا۔ مثال کے طور پر، اگر آپ کو معلوم ہو کہ کوئی شخص موسیقی کا شوق رکھتا ہے تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کا پسندیدہ گانا کون سا ہے، یا اگر کسی کو فٹنس پسند ہے تو آپ اس سے ورزش کے فوائد پر بات کر سکتے ہیں۔ اس طرح گفتگو کا ایک دلچسپ سلسلہ شروع ہو جائے گا اور وہ شخص محسوس کرے گا کہ آپ اس کی باتوں کو اہمیت دیتے ہیں۔ یہ اصول نہ صرف عام دوستی بلکہ قریبی تعلقات میں بھی کارآمد ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ مضبوط رشتہ قائم کرنا چاہتے ہیں تو ایسی سرگرمیاں تلاش کریں جو آپ دونوں کو پسند ہو۔ مثال کے طور پر، اگر آپ دونوں کو سفر کرنا پسند ہے تو کسی نئی جگہ گھومنے کا منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ دونوں کو فلمیں دیکھنے کا شوق ہے تو ایک ساتھ فلم دیکھنے کا پروگرام بنائیں۔ جب لوگ دیکھتے ہیں کہ آپ ان کی دلچسپیوں میں دلچسپی لیتے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ زیادہ جڑاؤ محسوس کرتے ہیں۔ یہ طریقہ زبردستی کسی کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے بجائے ایک قدرتی، مثبت اور دیر پا تعلق بنانے میں مدد دیتا ہے۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ قدرتی طور پر آپ کی طرف متوجہ ہوں تو ان نفسیاتی اصولوں کو اپنانا بہت ضروری ہے۔ دوسروں کو خاص محسوس کروانا، مثبت باڈی لینگویج اور مسکراہٹ اپنانا، اپنی ذات میں تھوڑا سا تجسس اور پراسراریت رکھنا، جذبات اور خود اعتمادی پر قابو پانا اور مشترکہ دلچسپیوں کو تلاش کرنا، یہ سب وہ طاقتور عادات ہیں جو نہ صرف دوسروں کو آپ کی طرف کھینچتی ہیں بلکہ آپ کی شخصیت کو بھی مضبوط اور پرکشش بناتی ہیں۔ جب آپ لوگوں کو اہمیت دیں گے تو وہ بھی آپ کی کمپنی کو پسند کریں گے۔ جب آپ اپنی ذات میں پر اعتماد ہوں گے تو دوسرے بھی آپ کی عزت کریں گے، اور جب آپ کسی کے ساتھ مشترکہ دلچسپیوں پر بات کریں گے تو ایک قدرتی تعلق قائم ہوگا۔ یہ سب طریقے کسی کو زبردستی دیوانہ بنانے کے بجائے آپ کی شخصیت کو پرکشش بناتے ہیں، جس سے لوگ خود بخود آپ کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں۔ ان میں سے کون سا اصول آپ کو سب سے زیادہ مؤثر لگا؟ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ مزید ایسی زبردست نفسیاتی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔